Oh,
حضرات کوئی ویڈیو گرافی نہ کرے، محفل کی عظمت کا خیال رکھے۔ اللہ کرے مر جائے، اس لیے کہ پوری زندگی سرکار تاج الشریعہ یہی پیغام دیتے رہے، تو ہم اور آپ ان کی تعزیت کے رقصے میں آئے ہیں، ان کے سارے ثواب کے لیے آئے ہیں۔ اگر ان کی محفل میں آ کر کے اگر ہم وہی کام کریں تو یہ کون سی محبت ہے؟ محبت تو یہی ہے کہ جو انہوں نے کہا ہے اس پہ عمل کیا جائے۔ محبت سے بل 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 بل
Oh,